حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ. پتا یا پنہا لادا پتا لج پالا دا بندے گل لانا بندے گل لانا بندے گل لانا گل لانا بندے گل لانا کملج پالا گا پڑھیے صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میری رل مدینے سے ہوگی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. میری الفت مدینے سے ہوگی نہیں میرے آقا کا روزہ سرورِ دو جہاں سے تُبا یہ بدو تشکر التجا گئی میری ان کی فہرست ہے میرا بھی ایسا ہو بلا مدینے
جب نظر سوئے تیبا لگا کبھی ساتھ جب گیا ساتھ جا Thank you.